بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں یار فرینڈ؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ. آج آپ کو دکھا رہا ہوں فیمیل، وہ بھی ابلک میں ماشاءاللہ. یہ لاڈ ہے 16 پٹھوں کا، اور ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، خوبصورت پٹھے ماشاءاللہ. ساری الگ الگ کر کے بھی آپ کو ساری پٹھے دکھائیں گے، انشاءاللہ ریٹ بھی آپ کو مناسب دیں گے. اور الحمدللہ یہ پٹھے کھڑی ہوئی ہیں، کچھ دھندی بھی ہیں ان میں، ہیں کھیری بھی ہیں، کچھ سال کے بھی کھڑے ہوئے ہیں، کچھ 7-8 مہینے والے بھی کھڑے ہوئے ہیں. انشاءاللہ یہ جو بھی دوست رہنا چاہتے 16,500 کے پٹھے میں یہ لاڈ کی لاڈ مل جائے گی انشاءاللہ. خوبصورت ہے ماشاءاللہ، کچھ کراس ہو چکی ہے، کچھ کراس ہونے والی ہیں. یہ ساری پٹھے کراس ہونے کے قابل ہیں. یہی ایک چھوٹی پٹ کھڑی ہے، وہ بھی راجن پوری میں ہے، 17,000 روپئے کی پٹھے، لیکن آپ کو ان کے ساتھ 16,500 کے پٹھے میں یہ سارے جانور دیے جائیں گے انشاءاللہ. ریٹ جائز ہی ہے الحمدللہ، مناسب ریٹ ہے. اور آپ کو ایک ایک کر کے آپ کو سارے جانور انشاءاللہ دکھاتا ہوں. ابھی بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، خوبصورت پٹھے ماشاءاللہ. مالی کھولا ایک ایک کر کے دکھا رہا، ویڈیو لاسٹ تک دیکھیں انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. بہت ہی پیاری ویڈیو بن رہی ہے، اور اچھی لگے ویڈیو تو لائک شیئر بھی کر دیں، سبسکرائب بھی کریں ہمارے چینل کو. جی دوستو الحمدللہ یہ نمبر 1 پہ آ رہی ہے، ابلک فیمیل ہے، 2 دانت سال کی پوری ہو گئی ہے، اور خوبصورت ماشاءاللہ پرلی سیڈی کر مالی. اور جو بھی دوست رہنا چاہتے ہیں انشاءاللہ یہ آپ کو 22,000 روپے کی ملے گی. خوبصورت ایک نمبر چیز ماشاءاللہ، زبردست ہے، کوالٹی نمبر 1 میں آ رہی ہے ماشاءاللہ، زبردست. یہ نمبر 1 پہ آ رہی ہے، بہت ہی پیاری چیز ہے ماشاءاللہ. ہٹا یار، نمبر 2 والی بھی آن ماشاءاللہ، اچھی ہائٹ لینتھ میں ماشاءاللہ، بہت ہی پیارے کلر ہے ماشاءاللہ، خوبصورت چیز ہے. جی دوستو ماشاءاللہ یہ بھی 2 دانت ہے، دانتوں میں سال کی پوری ہو گئی ہے، اور یہ بھی کراس ہو چکی ہے الحمدللہ. آپ کو یہ بھی 22,000 روپے کی ملے گی. ان کا وزن بھی دکھاتا ہوں آپ کو ماشاءاللہ، یہ دیکھیں وزن بھی دیکھیں، ان کی خوبصورتی بھی دیکھیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیز ہے ماشاءاللہ. اور یہ بھی آپ کو 22,000 روپے کی ملے گی، یہ نمبر 2 پہ آ رہی ہے ماشاءاللہ. اچھے کا کھڑا یہ جوڑا آ گیا ماشاءاللہ، بڑی بڑی پٹھے ہیں ماشاءاللہ، چھوٹے چھوٹے نہیں ہیں الحمدللہ. یہ اچھی اور صاف ستھرے جانور ہیں ماشاءاللہ، یہ 2 پٹھے آ گئی ہیں. اور یہ ماشاءاللہ نمبر 3 پہ آ رہی ہے، دانتوں میں 2 دانت کھیری ہے، دانتوں میں یہ کھیری ہے ماشاءاللہ، تقریباً 8-8.5 ماہ کی ہے، اور بہت ہی پیارے کلر میں ماشاءاللہ، وی آئی پی چیز ہے، اور خوبصورت ماشاءاللہ. یہ آپ کو 20,000 روپے کی ملے گی ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیز ہے. کوالٹی ماشاءاللہ دیکھیں، خوبصورت ماشاءاللہ کلر میں، اور الحمدللہ صاف ستھری چیز ہے، بہت ہی پیاری چیز ماشاءاللہ. کوالٹی نمبر 1 میں ماشاءاللہ آ رہی ہے، یہ نمبر 3 پہ ہے. 20,000 فائنل پرائز آپ کو بتا رہا ہوں، کمی پیشی نہیں ہوگی ماشاءاللہ. جی دوستو ماشاءاللہ یہ نمبر 4 پہ آ رہی ہے، پٹھے ماشاءاللہ 17,000 روپے میں آپ کو ملے گی، بہت ہی پیاری چیز ماشاءاللہ، وی اے پی کلر ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ماشاءاللہ، آنکھیں وائٹ ہے، پیور چیز ماشاءاللہ، اچھے کلر میں ہے، اور نمبر 4 پہ آ رہی ہے. پٹھے ساری اچھی ہیں، جو بھی دوست لاڈ لینا چاہتے ہیں لاڈ کی لاڈ میں نے آپ کو ریٹ بتا دیا، ساری اس لاڈ میں مل جائیں گے. ساری بڑی پٹھی ہے، چھوٹی ایک بھی نہیں ہے. دوسری سیٹ دکھا مولوی صاحب، ماشاءاللہ خوبصورت. چل ٹھیک ہے، کھڑا رہے تھے. اور یہ نمبر 5 پہ آ رہی ہے ماشاءاللہ، ابلک پٹھ، یہ بھی دانتوں میں 2 دانت ہیں، خوبصورت کلر ہے ماشاءاللہ، یہ آ رہی ہے، اور اچھی چیز ہے ماشاءاللہ. اور یہ آپ کو انشاءاللہ مل جائے گی 16,500 روپے کی. ہاں یار، نمبر 5 پہ آ رہی ہے یہ دوسری سائڈ بھی اس کی دیکھ لیں ماشاءاللہ، نمبر 5. جی دوستو ماشاءاللہ یہ بھی دانتوں میں 2 دانت پٹھے ہے ماشاءاللہ، بہت ہی پیارے کلر میں، یہ آپ کو 17,000 فائنل ملے گی. 22,000-23,000 مانگتے ہیں، وہ مانگنے والی بات نہیں ہے، آپ کو کمی پیشی کے ساتھ آپ کو ریٹ بتا رہا ہوں، پیاری پٹھے دکھا رہا ہوں خوبصورت کلر میں. اور یہ نمبر 6 پہ آ رہی ہے، سکرین شاٹ سینڈ کریں، جو بھی دوست رہنا چاہتے ہیں انشاءاللہ کانٹیکٹ کریں، یہ آپ کو مل جائے گی انشاءاللہ 17,500 میں، 17 میں دے دیں گے یہ بھی. جی دوستو ماشاءاللہ یہ نمبر 7 پہ آ رہی ہے الحمدللہ، بہت ہی پیاری چیز ابلک میں، یہ 2 دانت ہیں، یہ بھی آپ کو 17,000 روپے کی مل جائے گی، اور خوبصورت ماشاءاللہ پٹھے ہیں، ساری کراس ہونے کے قابل ہیں. اور ویڈیو اینڈ تک دیکھیں انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا، بہت ہی پیاری چیزیں آپ کو دکھا رہا ہوں، اور ریٹ بھی آپ کو مناسب بتا رہا ہوں، اچھی پٹھے آپ کو دکھا رہا ہوں ماشاءاللہ. یہ نمبر 7 پہ ہے ماشاءاللہ، 17,000 روپے کی یہ بھی. جی دوستو ماشاءاللہ یہ جوڑا ہے، اور یہ بھی ابلک میں ماشاءاللہ خوبصورت پٹھے ہیں، اور یہ بھی تقریباً 7-7 مہینے کے لگ بھگ پٹھے ہیں، اور بہترین ریٹ ہوگا انشاءاللہ ان کا بھی. یہ جوڑی آپ کو انشاءاللہ مل جائے گی 31,000 روپے کی، بہت ہی پیاری چیز ہے ماشاءاللہ، خوبصورت پٹھے ہیں. یہ جوڑا آپ کو 31 میں ملے گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے. اور یہ نمبر 9 اور 10 نمبر ہے میرے خیال میں، 8 اور 9 ہے، ہندی گرم والی 8 اور 9 ہے نا ماشاءاللہ.
और ये भी अलग में आ रही है माशाल्लाह 17,000 रुपये की, ये भी आपको मिल जाएगी। दो दांत है, ये भी साल की पूरी और क्रॉस भी हुई हुई है। आपको दिखाता हूँ, गबन का भी शक देती है कि लगी होती है ना पहले और नज़र नहीं आती लोगों को। इधर गांव है ना और जानवर छोड़ देते हैं बाहर, बकरे भी होते हैं इधर, पट्ठे भी होती हैं और इधर क्रॉस भी हो जाती हैं। और ये आपको 17,000 फाइनल में मिलेगी, दांतों में दो दांत है माशाल्लाह। ये नंबर 10 है, दावे नंबर देना। ये देखें माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं, इन सब का मैंने आपको रेट बता दिया है जी दोस्तों। माशाल्लाह ये आपको 10 पट्ठे दिखाई हैं, अलग अलग से मैंने रेट बताया आपको और रेट भी मुनासिब बताया है। और जो भी दोस्त लेना चाहते हैं इंशाल्लाह कॉन्टेक्ट करें, और रेट भी मुनासिब बोला है, भैयों वाला रेट बोला है। इंशाल्लाह कमी पेशी भी सारी एक साथ जो लेगा 10 की 10 उसके साथ कमी पेशी भी कर दूंगा, मुश्किल नहीं इंशाल्लाह। और बहुत ही प्यारी चीज़ें देखनी पड़ती है माशाल्लाह, क्वालिटी नंबर 1 है माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ है माशाल्लाह, ये देखें। इन सब का मैंने आपको रेट भी बताया हुआ है और फिर भी कमी पेशी हो जाएगी इंशाल्लाह। सारी एक साथ जो लेगा इंशाल्लाह उसके साथ मोहब्बत वाला रेट होगा। अच्छी पट्टे हैं माशाल्लाह, सारी की सारी VIP। माशाल्लाह क्या बात है, सारी अच्छी पट्टे हैं माशाल्लाह, बहुत ही बड़ी पट्टे हैं और खूबसूरत पट्टे हैं माशाल्लाह ये सारी माशाल्लाह। जी दोस्तों माशाल्लाह ये देख रहे हैं, 1 2 3 4 5 6 पट्टे बाकी बच गए पीछे, 10 वो मैंने उनका रेट बता दिया है। और इनका रेट आपको बता रहा हूँ, ये 16,000 रुपये के आपको पुट्ठे में मिलेंगे, प्योर अजनपुरी में छोड़ी हैं, अबलग भी 1-2 दाग हैं और प्यारी पट्टे माशाल्लाह, खूबसूरत कलर में, एक नंबर ओरिजिनल चीज़ है। और ये आपको 16,000 रुपये के पुट्ठे में मिल जाएंगे सारी के सारी। ये कूंज है 20,000 रुपये की, ये पट्ठे जो लेगा वो उसको 20,000 के देंगे, क्योंकि बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं, खूबसूरत कलर है माशाल्लाह, ओरिजिनल और VIP माशाल्लाह खूबसूरत। रेट मुनासिब है यार, अच्छी बड़ी पट्टे हैं, छोटी छोटी भी आपको नहीं दिखा रहे हैं, शायद चीज़ जो है ना सामने नज़र आ जाती है किस तरह की चीज़ है माशाल्लाह। हवा घा खवा उतर कर माशाल्लाह।